فإن جلل بدنة أو أشعرها أو قلد شاتا لم يكن محرما، لأن التجليل لدفع الحر والبرد والزبان فلم يكن من خصائص الحج، والإشعار مكروه عند أبي حنيفة رحمه الله، فلا يكون من النسك في شيء. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ محرم نے جب بدنے کی تقلید کر دی، یعنی اس کو قلادہ پہنا دیا، اور پھر اس کے ساتھ وہ متوجہ ہوا حرم کی طرف اس حال میں کہ وہ اس کو ہانک رہا ہو اور احرام کی نیت کی ہو، تو تلبیہ کہے بغیر ہی اس فعل کی وجہ سے بھی وہ کیا بن جائے گا؟ محرم بن جائے گا، کیونکہ نیت بھی پائی گئی اور ایک ایسا فعل پایا گیا جو احرام کے خصائص میں سے ہے. تقلید کے بجائے اگر کوئی شخص جو ہے بدنے کو جھول پہنا دیتا ہے، جھول جانور کے اوپر جو کپڑا وغیرہ ڈال دیا جاتا ہے سردی وغیرہ سے بچانے کے لیے، بھی بعض اوقات کپڑا ڈالتے ہیں اس پر، تو یہ جو کپڑا جانور پر ڈالا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں جھول پہنانا، بھائی جھول ڈالنا جانور. تو اگر کسی شخص نے جانور پر جھول ڈال دی اور پھر اس کو لے کر چل پڑا حرم کی طرف، اور نیت ہے احرام کی، حج اور عمرے کی نیت ہے، تو کیا اس سے وہ محرم بنے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس سے وہ محرم نہیں بنے گا، اس لیے کیونکہ ایک چیز صرف اس کی نیت تو پائی گئی لیکن کوئی ایسا فعل نہیں پایا گیا جو خصائص احرام میں سے ہو، اس لیے کیونکہ یہ جھول ڈالنا جانور پر یہ حدی کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ سردی اور گرمی کی وجہ سے بھی جانور پر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے، جبکہ وہ قلادہ جو ڈالا جاتا تھا اس کے گلے میں پرانا چمڑے کا ٹکڑا ڈالتے تھے یا درخت کی چھال وغیرہ لٹکاتے تھے، وہ تو عام جانور کے گلے میں کوئی نہیں پرانا جوتے کا ٹکڑا کوئی نہیں لٹکاتا، درخت کی چھال کوئی نہیں لٹکاتا، اور اسی طرح چمڑے کا ٹکڑا وغیرہ کوئی نہیں لٹکاتا، وہ خصائص احرام میں سے تھا، یہ جھول ڈالنا خصائص احرام میں سے نہیں، لہذا اس سے محرم نہیں بنے گا، بلکہ یہاں باقاعدہ زبان سے کیا کرنا پڑے گا؟ تلبیہ کہنا پڑے گا، نیت تو ہے اب تلبیہ بھی کہہ لے گا تو محرم بن جائے گا. یا اسی طرح اگر کسی نے جانور کا یعنی بدنے کا اشعار کر دیا، اشعار یہ بھی ایک قدیم طریقہ تھا کہ جانور کے کوہان کو زخمی کر دیا جاتا ایک طرف سے، نیزے وغیرہ کے ذریعے اس کے کوہان کو زخمی کر دیتے اور وہ جو خون وغیرہ نکلتا اسی کوہان وغیرہ پر مل دیا جاتا، اس سے بھی دیکھنے والوں کو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا کہ یہ جانور کہاں لے جایا جا رہا ہے، حرم کے لیے لے کر جا حرم کے لیے لے جا رہے ہیں. لیکن اگر کوئی یہ اشعار کر دیتا ہے، کوہان وغیرہ کو زخمی کر کے خون نکال کر اس پر لگا دیتا ہے، اس سے بھی وہ محرم نہیں بنے گا، اس لیے کیونکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اشعار مکروہ ہے. اشعار کیا ہے؟ مکروہ ہے بھائی. تو جب یہ اشعار مکروہ ہے تو پھر تو یہ حج کے افعال میں سے ہی نہ رہا، اس کا کرنا ہی مکروہ ہے، تو جب حج کے افعال میں سے نہیں تو خصائص احرام میں سے کوئی خاص فعل نہیں پایا گیا، لہذا اس کی وجہ سے تو وہ محرم نہیں بنے گا، صرف اس کی نیت ہے اور نیت سے محرم نہیں بنے گا، بلکہ کیا ضروری؟ تلبیہ کہنا ضروری. اور صاحبین کے نزدیک اگرچہ یہ مکروہ نہیں ہے، صاحبین اس کو حسن کہتے ہیں کہ اچھا ہے، ٹھیک ہے، ایسا کر سکتا ہے، لیکن ان کے نزدیک پھر بھی اس سے محرم نہیں بنے گا، اس لیے کیونکہ یہ جو کوہان وغیرہ کو زخمی کرنا ہے یہ بعض اوقات علاج معالجے کی وجہ سے بھی جانور کو تھوڑا سا زخمی کر دیا جاتا ہے، تو لہذا یہ بھی خصائص احرام میں سے نہیں. جبکہ وہ قلادہ پہنانا، وہ قلادہ تو اور کسی وجہ سے نہیں کیا جاتا، صرف کس صورت میں کیا جاتا ہے؟ جب قربانی کے لیے جانور لے کر چلتے ہیں تو پھر ہی پہناتے ہیں، ویسے نہیں پہناتے، اور یہ تو علاج معالجے کے لیے بھی ہوتا ہے، لہذا یہ احرام کے ساتھ خاص نہ رہا،
اور ہم نے تو کیا کہا تھا کیسا فعل ہونا چاہیے، جو احرام کے خصوصیات میں سے ہو. اور پھر یہ بھی یاد رکھیے، یہ مسئلہ آگے صاحب ہدایہ بھی آپ کو بتلائیں گے کہ امام صاحب نے اشعار کو مکروہ کہا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ اشعار تو احادیث سے ثابت ہے، حضور علیہ السلام نے کیا کیا، اشعار فرمایا، تو حدیث سے ثابت ہے جانوروں کا اشعار کرنا، تو اس کو انہوں نے کیسے مکروہ قرار دیا. تو علماء فرماتے ہیں کہ امام صاحب مطلقاً اشعار کو مکروہ نہیں کہتے، بلکہ لوگ اس کے اندر مبالغہ کرتے تھے، اس لیے انہوں نے مکروہ کہا ہے. وہ بیچارے جانور کو کچھ زیادہ ہی زخمی کر دیتے تھے، اس لیے امام صاحب نے اس کو مکروہ قرار دیا ہے. بھائی کہ اس سے تو بیچارے کو جانور کو تکلیف ہوگی، تھوڑا بہت زخمی نہیں کرتے تھے بلکہ لوگ مبالغہ کرتے تھے، اس لیے انہوں نے مکروہ قرار دیا ہے. اور بعضوں نے کہا کہ امام صاحب نے مطلقاً مکروہ نہیں کہا اس کو، بلکہ تقلید پر اس کو ترجیح دینے کو مکروہ لکھا ہے. کہ کوئی شخص کیا کرتا ہے، ہاں، کہ اس کو ایک ہے قلادہ پہنانا اور ایک ہے اشعار، تو اشعار کو تقلید پر ترجیح دینا یہ کیا ہے، مکروہ ہے بھائی، مکروہ ہے. تیسری صورت یہ بیان کر رہے ہیں کہ کسی نے بکری کو قلادہ پہنا دیا اور اس کو لے کر چل پڑا، تو کیا اس سے محرم بن جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، قلادہ عام طور پر بکری کو نہیں پہنایا جاتا، قلادہ بڑے جانور کو پہنایا جاتا ہے، اونٹ ہے، گائے بیل وغیرہ ہے، ان کو جب لے کر چلتے تو کیا کیا جاتا تھا، قلادہ پہنایا جاتا تھا. لہذا بکری کو قلادہ پہنانے سے اور اس کو لے جانے سے وہ محرم نہیں بنے گا بھائی، کیونکہ یہ معروف نہیں ہے اس طرح، یہ طریقہ بھائی عادت نہیں ہے اس پر جاری، تو بڑے جانور کا ہونا ضروری ہے قلادے میں. تو لہذا بکری کو بھی اگر قلادہ پہنا کر لے کر چل پڑے گا اور نیت بھی کر لیا حج کی، تو اسے وہ محرم نہیں بنے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ اب دیکھیے کتاب پر. تو کہتے ہیں فَإِن جَلَّلَ بَدَنَةً، اور اگر کسی نے جھول پہنا دی بدنے کو، او اشعرہا، یا اس کا اشعار کیا، او قَلَّدَ شَاتًا، یا بکری کو قلادہ پہنا دیا، لم یکن محرمًا، تو وہ محرم نہیں ہوگا. بھئی یہ تینوں فعلوں میں سے کوئی فعل کر لیا، اور ساتھ ایک اور شرط بھی ہے جو میں بار بار ذکر کر رہا ہوں، وہ کیا، ہاں نیت بھی ساتھ کی ہوئی ہے، نیت بھی کی ہے اور یہ جھول پہنا دی، یا نیت کی ہوئی ہے اور یہ اشعار کر دیا، یا نیت کی ہوئی ہے اور بکری کو قلادہ پہنا دیا، تو پھر کیا اس صورت میں محرم بنے گا؟ انہوں نے آپ کو بتلا دیا کہ نہیں، اس صورت میں محرم نہیں بنے گا. کہتے ہیں لِأَنَّ تَجْلِيلَ لِدَفْعِ الْحَرِّ وَالْبَرْدِ وَالزِّبَّانِ، اس لیے کیونکہ جھول پہنانا جو ہے یہ گرمی اور سردی کو دور کرنے کے لیے بھی ہوتا ہے، وزبانی، اور مکھیوں کو دور کرنے کے لیے. زبان جمع ہے زباب کی، زباب مکھی کو کہتے ہیں، تو یہ تو کبھی گرمی سردی اور مکھیوں کو دور کرنے کے لیے بھی جانور پر جھول ڈال دیتے ہیں، یعنی اس پر کپڑا ڈال دیتے ہیں. فلم یکن من خصائص الحج، تو یہ حج کی خصوصیات میں سے نہیں ہے بھائی. والاشعار مکروہ عند ابی حنیفہ رحمۃ اللہ، اور اشعار تو امام صاحب کے نزدیک مکروہ ہے. اوپر تین چیزیں ذکر کی تھی نا، ہر ایک کو بیان کرتے جا رہے ہیں. والاشعار مکروہ عند ابی حنیفہ رحمۃ اللہ، اور امام صاحب کے نزدیک تو اشعار مکروہ ہے. فلا یکون من النسک فی شیء، لہذا یہ عبادتوں میں سے کوئی چیز نہیں، یعنی حج کی عبادتوں میں سے کوئی چیز نہیں ہے. وعندہما، تو بھائی امام صاحب کے نزدیک تو اشعار کی وجہ سے وہ محرم نہیں بنے گا. صاحبین تو اس کو حسن کہتے ہیں، حسن کہتے ہیں، تو اس کا بھی جواب دیں گے کہ صاحبین فرماتے ہیں ٹھیک ہے اشعار کر سکتا ہے، لیکن بہرحال اشعار کبھی کبھار علاج معالجے کے لیے بھی کیا جاتا ہے، تو لہذا یہ احرام کی خصوصیات میں سے نہ رہا. تو کہتے ہیں وعندہما ان کان حسنا، اور صاحبین کے نزدیک اشعار اگرچہ اچھا ہے، فقد يفعل للمعالجه، تو کبھی کبھار یہ اشعار کیا جاتا ہے علاج معالجے کے لیے بھی، بخلاف التقلید لانه يختص بالهدي، بخلاف تقلید کے وہ تو ہدی کے ساتھ خاص ہے، وہ اور کسی وجہ سے نہیں کیا جاتا.
وتقليد الشاة، اوپر کیا آیا تھا، او قلد شاتن، بھیڑ بکری کو کسی نے قلادہ پہنا دیا، میں پہلے ذکر کر چکا ہوں شات کا لفظ بھیڑ بکری دونوں پر بولا جا. وتقليد الشاة غیر معتاد، اور بھیڑ بکری کو قلادہ پہنانا یہ تو غیر معتاد ہے، یعنی اس کی تو عادت نہیں جاری. وليس بسنة ايضا، اور یہ سنت بھی نہیں ہے، لہذا اس سے وہ محرم نہیں ہوگا. قال والبدن من الابل والبقر، بدن جمع آ گئی بھائی، بدنت مفرد تھا اور بدن یا بدن یہ اس کی جمع ہے. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں والبدن من الابل والبقر، اور بدن جو ہیں وہ ابل اور بقر میں سے ہوتے ہیں. میں نے بھی بتلایا آپ کو کہ بدنت بڑا جانور جو یعنی گائے ہو بیل ہو یا اونٹ وغیرہ بھائی. وقال شافعی رحمہ اللہ من الابل خاصۃ، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ خاص طور پر اونٹ میں سے ہے. ہمارے نزدیک بدنے کا اطلاق گائے بیل اور اونٹ وغیرہ ان پر ہوتا ہے، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بدنے کا اطلاق صرف اونٹ پر ہوتا ہے بھائی، گائے بیل کو یہ شامل نہیں ہے بھائی. وہ دلیل ذکر کرتے ہیں، آگے امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل ذکر ہو رہی ہے، تو وہ فرماتے ہیں یہ خاص طور پر اونٹ میں سے ہے. لقوله علیہ السلام فی حدیث الجمعہ، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے حدیث جمعہ کے اندر، حدیث جمعہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فالمستعجل منہم کالمہدی بدنتن والذی یلیہ کالمہدی بقرتن. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص جمعے کے لیے جلدی کرے جلدی آئے تو یہ اسی طرح ہے جیسے کوئی شخص بدنے کی ہدی بھیجے. کس کی ہدی بھیجے؟ ہدی کہاں بھیجتے ہیں؟ حرم شریف مکہ بھیجتے ہیں، قربانی کے لیے جانور جو ہے اس کو ہدی کہتے ہیں. تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جو جمعے کے لیے جلدی آتا ہے اس کے لیے ایسا ہی اجر ہے جیسے کوئی مکہ مکرمہ قربانی کے لیے بدنے کو بھیجے. کس کو بھیجے؟ تو جیسے اس کو ثواب ملتا ہے اسی طرح جمعے کے لیے جو جلدی آتا ہے اس کو بھی ثواب ملتا ہے. والذی یلیہ، اور وہ جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہو، یعنی جو اس کے بعد آئے، ایک تو سب سے پہلے آنے والا ہے، ایک اس کے بعد آنے والا ہے جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہے اس کے فوراً بعد آیا، وہ اس طرح ہے جو کہ ہدی بھیجنے والا ہے گائے بیل کی. کل مہدی باقاراتن، جو شخص کیا کرنے والا ہے؟ گائے بیل کی ہدی بھیجنے والا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں دیکھو اس حدیث میں حضور علیہ السلام نے بدنے کے مقابلے میں بقارہ کو ذکر کیا، جو جلدی آئے اس کے لیے کس طرح کا ثواب ہے؟ بدنے کو کی ہدی بھیجنے والے کی طرح، اور جو اس کے بعد آئے اس کے لیے بقرہ کی ہدی بھیجنے والے کا ثواب ہے. تو حضور علیہ السلام نے بقرہ کے مقابلے میں بدنے کو ذکر کیا، معلوم ہوا بقرہ اور ہے اور بدنہ اور ہے. تو بقرے پر بدنے کا اطلاق نہیں ہوتا، ورنہ حضور علیہ السلام پھر بعد میں الگ بقرہ کو ذکر نہ فرماتے. دلیل سمجھ میں آ گئی جی؟ تو وہ فرماتے ہیں حدیث جمعہ کے اندر حضور علیہ السلام فرماتے ہیں فل مستعجل منہم کل مہدی بدنتن والذی یلیہ کل مہدی بقرتن، کہ وہ شخص جو جلدی کرنے والا ہے لوگوں میں سے. حدیث جمعہ میں حضور فرما رہے ہیں جو شخص جلدی کرنے والا ہے لوگوں میں سے، یعنی جمعے کے لیے جلدی آنے والا ہے، کل مہدی بدنتن اس شخص کی طرح ہے جو بدنے کی ہدی بھیجنے والا ہے. والذی یلیہ، اور جو اس کے ساتھ ملا ہوا ہے، یعنی جو اس کے بعد آنے والا ہے، کل مہدی بقرتن، وہ بقرے کی ہدی بھیجنے والے کی طرح ہے. تو فصل بینہما، اچھا بھائی بقرتن یہاں تک حدیث کا حصہ ہے بھائی، آگے صاحب ہدایہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل ہی ذکر فرما رہے ہیں. وہ فرماتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کہ فصل بینہما، حضور علیہ السلام نے بدنے اور بقرے میں فصل فرمایا، ان میں تفریق کر دی، جدائی کر دی، بتلا دیا کہ بدنہ اور چیز ہے اور بقرہ اور چیز ہے.
تو معلوم ہوا بدنے کا اطلاق صرف اونٹ پر ہوتا ہے. ولنا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان البدنۃ تم بھی ہو عن البدانۃ, کہ بدانہ کا لفظ جو ہے یہ خبر دیتا ہے بدانت کی. بدانہ کس سے ہے؟ بدانت سے ماخوذ ہے, یہ بدانت کی خبر دیتا ہے. اور بدانت وہی الزخامت, یہ زخیم ہونا ہے, بڑا ہونا. بدانہ بدانت کی خبر دیتا ہے, یعنی کہ جانور چھوٹا نہیں ہے بلکہ بڑے بدن والا ہے. بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ہم کہتے ہیں کہ بدانہ جو ہے یہ خبر دیتا ہے بدانت کی, وہی الزخامت, اور یہ زخامت ہے یعنی بڑا ہونا ہے, بڑے بدن والا ہونا ہے. وقد اشترکا فی ھذا المعنی, اور تحقیق دونوں شریک ہیں اس معنی کے اندر. جیسے اونٹ بڑے بدن والا ہے, اس طرح گائے اور بیل بھی کیا ہے؟ بڑے بدن والے ہیں. لہذا بدانہ کا لفظ دونوں کو شامل ہوا. ولہذا یجزی کل واحد منہما عن سبعۃ, اور اسی وجہ سے ان میں سے ہر ایک سات آدمیوں کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے. ایک اونٹ کے اندر کتنے آدمی قربانی میں شریک ہو سکتے ہیں؟ سات آدمی. اسی طرح گائے بیل کے اندر بھی ایک گائے بیل میں کتنے آدمی شریک ہو سکتے ہیں؟ سات آدمی شریک ہو سکتے ہیں. معلوم ہوا دونوں کیا ہیں؟ بڑے بدن والے ہیں بھائی, کہ دونوں میں سات سات آدمی شریک ہو سکتے ہیں. یہاں تک دلیل سمجھ میں آ گئی. اور باقی امام شافعی رحمہ اللہ نے جو حدیث ذکر کی تھی اس کا بھی جواب دے رہے ہیں کہ وصحیح من الروایت فی الحدیث کل مہدی جزوراً. جزور کہتے ہیں قربانی کا اونٹ یا اونٹنی جو ہو قربانی کے لیے, اس اونٹ یا اونٹنی کو کیا کہتے ہیں؟ جزور. ہم کہتے ہیں کہ آپ نے جو روایت ذکر کی کل مہدی بدانتن, صحیح روایتوں کے اندر کل مہدی بدانتن کا لفظ نہیں آیا بلکہ کل مہدی جزوراً کا لفظ آیا ہے. تو بدنے کی جگہ کیا آیا حدیث میں؟ جزور کا لفظ آیا. تو جزور کے مقابلے میں بقرہ ذکر ہوا ہے, بدنے کے مقابلے میں بقرہ ذکر نہیں ہوا. دلیل سمجھ میں آ گئی. وصحیح من الروایت فی الحدیث, اور حدیث میں صحیح روایت کے اندر آیا ہے کل مہدی جزوراً, وہ شخص جو ہدی بھیجنے والا ہے اونٹ کی. واللہ تعالی اعلم بالصواب, اور اللہ ہی درست بات کو خوب جاننے والے ہیں. اور بھی اس کے جوابات دیے علماء نے. بہرحال یہ ایک جواب صاحب ہدایہ نے ذکر کر دیا کہ حدیث میں بدانہ کا لفظ نہیں ہے بلکہ صحیح روایتوں میں جزور کا لفظ آیا ہے. باب القرانی. القران افضل من التمتع والافراد, وقال الشافعي رحمه الله الافراد افضل, وقال مالك رحمه الله التمتع افضل من القران. اب حج قران کا طریقہ بیان کریں گے. باب القران, یہ باب ہے حج قران کے بیان میں. تفصیل میں پہلے بیان کر چکا ہوں بھائی. کہتے ہیں القران افضل من التمتع, کہ حج قران افضل ہے حج تمتع سے, والافراد اور حج افراد سے. بھائی ہمارے نزدیک سب سے افضل طریقہ حج کا جو ہے وہ حج قران ہے. قران یہ تمتع سے بھی افضل اور حج افراد سے بھی افضل. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے افضل طریقہ جو ہے حج کا وہ حج افراد ہے. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سب سے افضل طریقہ حج کا وہ حج تمتع ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ حج تمتع ہے. یہ اختلاف دراصل مبنی ہے اس بات پر کہ حضور علیہ السلام نے جو حج فرمایا وہ کون سا تھا. ہمارے نزدیک حضور علیہ السلام نے حج قران فرمایا تھا, اور ظاہر سی بات ہے جب حضور علیہ السلام حج قران فرما رہے ہیں تو یہی طریقہ سب سے افضل ہوگا, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً سب سے بہتر طریقے کو اختیار کرنے والے ہیں. بھائی دلیل سمجھ میں آ رہی ہے. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے جو حج فرمایا تھا وہ حج افراد تھا, اس لیے وہ فرماتے ہیں حج افراد سب سے افضل ہے. جبکہ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے جو حج فرمایا تھا
وہ حج تمتع تھا، لہذا معلوم ہوا یہ حج سب سے افضل ہے جس کو حضور علیہ السلام نے اختیار کیا۔ بھائی اختلاف کی وجہ سمجھ میں آ گئی، تو قران افضل ہے تمتع اور افراد سے یہ ہمارے نزدیک۔ وقال شافعی رحمۃ اللہ علیہ افراد افضل، اور امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں حج افراد افضل ہے۔ وقال مالک رحمہ اللہ تمتع افضل، اور امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں تمتع افضل ہے من القران قران کے مقابلے میں۔ دلیل بھائی امام مالک رحمہ اللہ کی دلیل، وہ فرماتے ہیں لِأَنَّ لَهُ ذِكْرًا فِي الْقُرْآنِ وَلَا ذِكْرَ لِلْقِرَانِ فِي، وہ فرماتے ہیں کیونکہ تمتع کا ذکر قرآن میں آیا ہے، وَلَا ذِكْرَ لِلْقِرَانِ فِيهِ، اور قرآن کا ذکر قرآن میں نہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے جس کا ذکر قرآن میں آئے وہ یقیناً افضل ہے باقی دو کی بہ نسبت۔ بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی، تو وہ فرماتے ہیں قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فمن تمتع بالعمرۃ الی الحج، فمن تمتع بالعمرۃ الی الحج، تو دیکھو حج تمتع کا ذکر آیا بھائی اور قرآن کا ذکر نہیں۔ بھائی ولی شافعی رحمہ اللہ اور امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل جو ہے قوله علیہ السلام، و حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، آپ نے فرمایا القران رخصت، قران رخصت ہے، قران کیا ہے رخصت ہے، اور ایک ہے عزیمت اور ایک ہے رخصت، تو حضور علیہ السلام قران کو رخصت قرار دے رہے ہیں۔ معلوم ہوا افراد کیا ہے، وہ عزیمت ہے، اور عزیمت اولا ہوتی ہے کس کے مقابلے میں، رخصت۔ جیسے دیکھیے ایک شخص مسافر ہے، مسافر کو شریعت نے رخصت دی ہے کہ وہ چاہے تو رمضان کا روزہ حالت سفر میں نہ رکھے، بعد میں کیا کر لے اس کی قضا کر لے، تو یہ چھوڑنا اس کے لیے رخصت ہے۔ لیکن افضل کیا ہے، عزیمت کیا ہے، اس کو کیا کرنا چاہیے، روزہ رکھنا عزیمت ہے بھائی، تم اور وہ افضل ہے، تو معلوم ہوا عزیمت کیا ہوتی ہے، افضل ہوتی ہے بھائی۔ بات سمجھ میں آ گئی، تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں القران رخصت، قران رخصت ہے جی، یہ امام شافعی رحمۃ اللہ کی دلیل۔ اور نیز وہ فرماتے ہیں اور بھی دلیل وہ دیتے ہیں، کہتے ہیں ولی ان فی الافرادی زیادت تلبیتی والسفری والحلقی، کہ افراد کے اندر تلبیہ سفر اور حلق کی زیادتی ہے، تلبیہ سفر اور حلق کی زیادتی ہے کس کے اندر، حج افراد میں، حج افراد میں۔ وہ فرماتے ہیں کہ قران میں حج بھی کر رہا ہے اور عمرہ بھی کر رہا ہے، اور افراد میں صرف حج کر رہا ہے، لہذا حج افراد والا جو تلبیہ کہے گا وہ صرف کس کے لیے ہوگا، صرف حج کے لیے، اور قران والا جو تلبیہ کہے گا وہ حج کے لیے بھی ہے اور عمرے کے لیے بھی ہے، گویا وہ دونوں کی طرف تقسیم ہو رہا ہے۔ اور کیا افضل ہے کہ تلبیہ دونوں کے لیے ہو یا صرف حج کے لیے الگ تلبیہ ہو، وہ افضل ہے، ظاہر سی بات ہے ایک تلبیہ صرف حج ہی کے لیے ہے اور ایک تلبیہ دو چیزوں کے لیے ہے، تو یہ افضل ہے کہ ایک تلبیہ ایک ہی چیز کے لیے ہو بھائی، تقسیم وہاں نہیں ہے بھائی، سورت سمجھ میں آ گئی۔ اور نیز قران والا جو سفر کرتا ہے وہ عمرے اور حج دونوں کے لیے کرتا ہے، جبکہ افراد والا جو سفر کرتا ہے وہ صرف کس کے لیے ہے، حج کے لیے۔ ایک چیز ایک سفر دو چیزوں کے لیے ہو وہ تو تقسیم ہو جائے گا، آدھا ایک کے لیے گویا آدھا، ویسے صورت بتانے کے لیے سمجھا رہا ہوں، تقسیم آ رہی ہے یا نہیں، یوں کہو کہ آپ 10 روپے ایک ساتھی کو دیتے ہیں، اور ایک صورت یہ آپ 10 روپے دو ساتھیوں کو دیتے ہیں، تو دیکھو وہ تقسیم ہو رہے ہیں 10 روپے دو ساتھیوں، اور ایک صورت کیا ہے سارے 10 روپے کیا کرتے ہیں آپ ایک ہی ساتھی کو دے رہے ہیں، تو کس میں اس کا فائدہ زیادہ ہے، ظاہر سی بات ہے کہ سارا کیا ہو ایک کے لیے ہی ہو۔ تو یہاں پر بھی ایک سفر ہے صرف حج کے لیے اور وہ حج افراد میں ہے، اور ایک سفر ہے دونوں کے لیے وہ کس کے اندر ہے، حج قران کے اندر، تو کون سا افضل ہوا،
حج افراد کا، کیونکہ وہ سفر صرف حج کے لیے ہے، اور حلق یعنی سر کا منڈوانا، اس طرح سے سر کے بال صاف کروانا، قران کے اندر آخر میں جا کر کیا کرے گا، سر اس طرح سے صاف کرے گا، اور یہ حج قران میں یہ سر کا منڈوانا حج کے احرام سے حلال ہونے کے لیے بھی ہے اور عمرے کے احرام سے حلال ہونے کے لیے بھی ہے. تو ایک ہی حلق ہوا کس کے لیے؟ دو احراموں کے لیے. اور حج افراد میں جو حلق ہوا وہ صرف کس کے احرام سے حلال ہونے کے لیے؟ حج کے احرام سے حلال ہونے کے لیے. تو وہاں تقسیم نہیں. تو معلوم ہوا کہ حج افراد کیا ہے؟ افضل ہے، کیونکہ اس میں تلبیہ بھی زائد صرف حج کے لیے، سفر بھی زائد کہ صرف کس کے لیے؟ حج کے لیے، اور حلق بھی زائد کہ صرف کس کے لیے؟ حج کے لیے ہے. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ ولنا، اور ہماری دلیل قوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، آپ نے فرمایا یا آل محمد اہلو بحجت و عمرت معن، اے آل محمد، اے آل محمد یعنی اے محمد کے خاندان والو، اہلو بحجت و عمرت معن، تم احرام باندھو حج اور عمرے دونوں کا. احل یحل احلال کا معنی ہوتا ہے آواز بلند کرنا، یعنی تلبیہ کے ساتھ آواز بلند کرنا مراد ہے. حاجی بھی کیا کرتا ہے؟ جب احرام باندھتا ہے تو تلبیہ بلند آواز سے کہتا ہے. تو یہاں کیا مراد ہے؟ آواز بلند کرنا کس کے ساتھ؟ تلبیہ کے ساتھ. تو حضور علیہ السلام اپنے خاندان والوں سے کیا فرما رہے ہیں؟ بھئی یاد رکھو، یہ آل کا لفظ آیا، آل، شاید میں نے شروع میں ذکر کیا ہو، تو یہ آل کا لفظ جو ہے نا، آل، یہ کئی معانی کے لیے استعمال ہوتا ہے. آل سے مراد ہیں گھر والے، اسی طرح آل کا معنی خاندان والے بھی آتا ہے، اور اسی طرح آل کا معنی متبعین جو ہیں حضور علیہ السلام کو، جو اتباع کرنے والے ہیں. تو موقع محل کے مطابق جو مناسب معنی ہو وہ کیا جاتا ہے. بھائی سمجھ میں آیا؟ تفصیل دیکھنی ہو تو اس کے لیے والد صاحب مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ، ان کی کتاب ہے النہج السہل الی مباحث الآل والاہل، آل اور اہل کی مباحث ہیں، اور مکمل تفصیل وہاں مل جائے گی آپ کو. بھائی تو یہاں پر خاندان کا، اس کا ترجمہ خاندان کے کریں، یہ مناسب بنتا ہے. یا آل محمد، اے محمد کے خاندان والوں، یہ حضور علیہ السلام فرما رہے ہیں اپنے خاندان والوں سے، اے آل محمد، اے محمد کے خاندان والوں، اہلو بحجت و عمرت معن، تم تلبیہ کہو حج اور عمرے دونوں کا اکٹھے ہی، دونوں کا اکٹھے ہی تلبیہ کہو. معلوم ہوا حضور علیہ السلام کس حج کا حکم دے رہے ہیں؟ حج قران کا، کہ حج اور عمرے کا اکٹھا تلبیہ کہو، اور یہ حج قران میں ہوتا ہے. معلوم ہوا حج قران افضل ہے، جب ہی حضور علیہ السلام اپنے خاندان والوں کو دونوں کا حکم دے رہے ہیں. وَلِأَنَّ فِيهِ جَمْعًا بَيْنَ الْعِبَادَتَيْنِ، اور نیز اس لیے کیونکہ قران کے اندر دو عبادتوں کا جمع کرنا ہے. قران میں حج بھی ہے اور عمرہ بھی ہے، اور حج افراد میں صرف کیا ہے؟ صرف حج ہے، اور ایک عبادت کے بجائے دو عبادتوں کا ہونا افضل ہے. فَأَشْبَحَ الصَّوْمَ مَعَ الِاعْتِكَافِ وَالْحِرَاسَةَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ مَعَ صَلَاةِ اللَّيْلِ، تو یہ مشابہ ہو گیا وہ روزہ جو اعتکاف کے ساتھ ہو، وَالْحِرَاسَةَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور وہ پہرے داری اللہ کے راستے میں، مَعَ صَلَاةِ اللَّيْلِ، جو رات کی نماز کے ساتھ ہو یعنی تہجد کے ساتھ ہو. بھئی ایک ہے عام روزہ اور ایک ہے روزہ مع اعتکاف، ظاہر سی بات ہے کون سی صورت افضل ہے؟ روزے کے ساتھ اعتکاف بھی ہو. اسی طرح ایک شخص جہاد پر گیا اور وہاں پر وہ مجاہدین رات کے وقت کیا کرتا ہے؟ ان مجاہدین کی حفاظت کر، ہاں رات کے وقت پہرا دیتے ہیں جو، تو ایک ہے رات کو ویسے صرف پہرا دینا، وہ بھی عظیم عبادت، لیکن ایک ہے پہرے کے ساتھ ساتھ وہ تہجد بھی پڑھ لیتا ہے،
تو کون سی صورت افضل ہے؟ کہ پہرے کے ساتھ تہجد بھی ہو. تو کیونکہ یہاں دو عبادتیں آ گئیں, جیسے روزے اور اعتکاف کی صورت میں دو عبادتیں آ گئیں, اور یہ ظاہر سی بات ہے کہ ایک عبادت کے مقابلے میں دو عبادتیں افضل ہیں. تو حج قران میں بھی اسی طرح ہے, حج اور عمرہ دونوں ہیں, دو عبادتیں ہیں, تو یہ حج افراد کے مقابلے میں افضل ہے کیونکہ دو عبادتیں اس میں آ گئیں. فاشبہ الصوم مع الاعتکاف, تو یہ مشابہ ہوا اس روزے کے جو اعتکاف کے ساتھ ہو. والحراسۃ فی سبیل اللہ مع صلاۃ اللیل, اور یہ مشابہ ہوا اللہ کے راستے میں اس پہرے داری کے, مع صلاۃ اللیل, جو کس کے ساتھ ہو؟ تہجد کی نماز کے ساتھ ہو. والتلبیۃ غیر محصورۃ. امام شافعی رحمۃ اللہ نے کیا ذکر فرمایا تھا؟ کہ حج افراد افضل کیونکہ اس میں تلبیہ بھی زیادہ صرف حج کے لیے, اور نیز اس کے اندر سفر بھی زیادہ, اور نیز اس کے اندر حلق بھی زیادہ. اس کا جواب دے رہے ہیں کہ کہتے ہیں وہ تلبیہ تو غیر محصورۃ, اور تلبیہ وہ تو غیر محصور ہے, یعنی اس کی تو کوئی حد نہیں. حصر کا معنی ہے بند کرنا, بند کرنا, محصور بند کیا ہوا ہے, یعنی جس کی کوئی خاص تعداد مقرر ہو, بند ہو. تو کہتے ہیں تلبیہ تو غیر محصور ہے, اس کی تو کوئی حد نہیں ہے, لہذا وہ تو حج قران والے کو کیا کرنا چاہیے؟ وہ حج افراد کرنے کے والے کے مقابلے میں وہ زیادہ تلبیہ کہنا چاہیے اس کو, بھائی وہ تو اس کی تو کوئی حد نہیں ہے, جتنا زیادہ کہنا چاہے کہہ سکتا ہے. لہذا حج قران کرنے والے کو کیا کرنا چاہیے؟ حج افراد کے کرنے والے کے مقابلے میں زیادہ تلبیہ کہنا چاہیے, تو اس سے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اور نیز آپ نے کیا کہا؟ سفر زیادہ ہے. ہم کہتے ہیں سفر تو وسیلہ ہے حج تک, حج کرنے کا سفر تو حج کرنے کا وسیلہ ہے, سفر خود مقصود نہیں ہے, بلکہ سفر کے ذریعے مقصود کیا ہے؟ حج ہے. لہذا سفر کی زیادتی سے حج افراد کی فضیلت ثابت نہیں ہوتی. اور نیز آپ نے کیا کہا؟ حلق زائد ہے اس کے اندر. ہم کہتے ہیں حلق بھی جو کیا جاتا ہے وہ تو احرام سے نکلنے کے لیے ہے, وہ تو عبادت سے نکلنے کے لیے ہے, لہذا اس کو بھی فضیلت کی وجہ قرار نہیں دیا جا سکتا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والتلبیت غیر محصورۃ والسفر غیر مقصود والحلق خروج عن العبادۃ فلا یترجح بما ذکر, کہ تلبیہ جو ہے اس کی تو کوئی حد مقرر نہیں ہے, اور سفر وہ تو غیر مقصود ہے. والحلق خروج عن العبادۃ, اور حلق جو ہے وہ تو عبادت سے نکلنا ہے. فلا یترجح, حج افراد ترجیح نہیں پا سکتا, بما ذکر, ان چیزوں کی وجہ سے جس کو کس نے ذکر کیا؟ امام شافعی رحمۃ اللہ نے ذکر کیا. والمقصود بما روا نفی قول اہل الجاہلیت ان العمرۃ فی اشہر الحج من افجر الفجور. بھئی امام شافعی رحمۃ اللہ نے حدیث بھی تو ذکر کی تھی کہ حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے کہ القران رخصت, کہ حج قران رخصت ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ اس حدیث کے ذریعے دراصل مقصد یہ ہے کہ اہل جاہلیت کا ایک قول تھا, وہ ایک بات کہا کرتے تھے, اور وہ یہ, وہ کہتے تھے کہ حج کے مہینوں میں یعنی شوال, ذقادہ اور ذلحج, ان مہینوں میں عمرہ کرنا بدترین گناہ ہے. وہ کہتے تھے ان مہینوں میں عمرہ کر ہی نہیں سکتے, بلکہ کیا کرنا پڑے گا؟ صرف حج کرنا پڑے گا. تو ان مہینوں میں عمرہ کرنا بدترین گناہ ہے. تو حضور علیہ السلام ان کا رد کرتے ہوئے فرما رہے ہیں القران رخصت, ان کی قران کیا ہے؟ رخصت ہے, یعنی اس کی ہمیں رخصت دے دی گئی ہے, اللہ کی طرف سے اجازت دے دی گئی ہے. ہم اشہر حج ہی میں حج کے ساتھ ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ عمرہ بھی کر سکتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو ہم کہتے ہیں والمقصود بما روا نفی قول اہل الجاہلیت, اور مقصود اس حدیث کے ذریعے جس کو امام شافعی رحمۃ اللہ نے روایت کیا, وہ نفی کرنا ہے جاہلیت والوں کے اس قول کی. وہ یہ کہتے تھے کہ ان العمرۃ فی اشہر الحج من افجر الفجور, کہ عمرہ جو ہے حج کے مہینوں میں یہ بدترین گناہ ہے.
وَلِلْقِرَانِ ذِكْرٌ فِي الْقُرَانِ. اب امام مالک رحمہ اللہ کی دلیل کا بھی جواب دے رہے ہیں. انہوں نے کیا ذکر کیا تھا کہ حج تمتع افضل ہے کیونکہ اس کا ذکر قرآن میں ہے اور حج قران کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. ہم کہتے ہیں حج قران کا ذکر بھی ہے قرآن میں. دیکھیے آگے ذکر فرما رہے ہیں کہاں پر اللہ اس کا ذکر فرماتے ہیں. کہتے ہیں وَلِلْقِرَانِ ذِكْرٌ فِي الْقُرْآنِ, اور قرآن کا ذکر بھی قرآن میں ہے. لِأَنَّ الْمُرَادَ مِنْ قَوْلِهِ تَعَالَى, اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کے اس قول سے مراد جو ہے یہ جو قول ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, کہ تم لوگ پورا کرو حج اور عمرے کو اللہ کے لیے. ہم کہتے ہیں اللہ کے اس قول سے مراد اَن يُحْرِمَ بِهِمَا مِن دُوَيْرَةِ اَهْلِهِ, کہ وہ حج کرنے والا احرام باندھے ان دونوں کا, حج اور عمرے دونوں کا احرام باندھے, من دُوَيْرَةِ اَهْلِهِ, اپنے اہل و عیال کے گھر سے ان دونوں کا احرام باندھے. عَلَامَ رَوَيْنَا مِن قَبْلُ, بوجہ اس کے جس کو ہم نے روایت کر دیا پہلے, ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, اس کا کیا معنی ہے کہ ان دونوں حج اور عمرے کا دونوں کا احرام باندھا جائے. کہاں سے باندھا جائے؟ اپنے اہل و عیال کے گھر سے. اور اپنے اہل و عیال کے گھر سے جب دونوں کا احرام باندھا جائے یہ کون سا حج ہوتا ہے؟ یہ حج قران ہوتا ہے. تو معلوم ہوا یہاں کس کا ذکر کیا جا رہا ہے؟ حج قران کا. معلوم ہوا اس کا بھی ذکر قرآن میں ہے. بات سمجھ میں آ گئی. ثم فيه تعجيل الاحرام واستدامت احرامهما من الميقات الى ان يفرغ منهما ولا كذلك التمتع فكان القران اولى منه. جوابات سب کے گزر گئے. اب وجہ ترجیح بھی ذکر کر رہے ہیں. بھائی قران حج افراد سے تو افضل ہے, یہ تو دلیلیں گزر گئیں. ان جوابات کے ضمن میں کیا گئیں؟ دلیلیں آ گئیں کہ افراد میں ایک عبادت ہے اور قران میں دو عبادتیں ہیں, اور ظاہر سی بات ہے کہ دو عبادتیں کیا ہیں, ایک عبادت کے مقابلے میں افضل. باقی تیسرا طریقہ تھا حج کا, حج تمتع, اس سے بھی یہ حج قران افضل ہے. اس لیے کیونکہ حج تمتع والا گھر سے عمرے کا احرام باندھ کر چلتا ہے, اور حج کا احرام بعد میں باندھتا ہے آٹھویں کو یا آٹھویں کے قریب باندھ لیتا ہے, آٹھویں ذوالحجہ کو یا آٹھویں کے قریب وہ حج کا احرام باندھتا ہے. اور حج قران میں گھر سے ہی حج اور عمرے کا احرام باندھتا ہے. تو یہاں حج کا احرام دیکھو جلدی شروع ہو گیا, جلدی شروع ہو گیا. اور نیز تمتع میں عمرہ کرنے کے بعد پھر حلال ہو جاتا ہے, اور کچھ روز جو مکہ میں گزارتا ہے راحت سے گزارتا ہے, کوئی پابندی نہیں ہوتی ہے حرام کی. خوشبو بھی لگا سکتا ہے, بال بھی کاٹ سکتا ہے, ناخن بھی کاٹ سکتا ہے, بیوی بھی حلال ہے. تو دیکھو اس میں کوئی پابندی نہیں. اور حج قران میں شروع سے جو احرام باندھا ہے وہ حج اور عمرے دونوں کا ہے, تو حج کا بھی ہوا, لہذا بیچ میں وہ حلال نہیں ہوتا. عمرہ کر کے حلال نہیں ہوتا, بلکہ جب حج پورا کر لے گا بالکل آخر میں پھر جا کر کیا ہوگا, وہ دونوں احراموں سے حلال. تو اس کے اندر دیکھو احرام کا دوام بھی زیادہ ہے, پابندی زیادہ ہے. تو جب پابندی زیادہ ہے معلوم ہے اس میں مشقت زیادہ ہے. اور ظاہر سی بات ہے ایک وہ عبادت جس میں مشقت کم ہو, ایک وہ عبادت جس میں مشقت زیادہ ہو. کون سی عبادت افضل ہے؟ جس میں مشقت زیادہ ہو. بھائی اس وجہ سے معلوم ہوا حج قران تمتع کے مقابلے میں بھی افضل ہے. دلیل سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں ثم فیہ تعجیل الاحرام, پھر حج قران کے اندر احرام کو جلدی کرنا ہے, یعنی احرام کو جلدی باندھنا ہے. واستدامت احرامہما من المیقات, استدامت کا معنی دائم رہنا, مسلسل رہنا, اور مسلسل ان دونوں کے احرام کا باقی رہنا ہے. من المیقات, میقات سے لے کر الى ان یفرغ منہما, یہاں تک کہ وہ ان دونوں سے یعنی حج اور عمرے سے
فارغ ہو جائے. ولا کذالک التمتع, اور تمتع تو ایسا نہیں ہے, اس میں تو احرام جلدی بھی نہیں ہوتا حج کا, اور نیز اس میں تو احرام مسلسل بھی نہیں رہتا. فکان القران اولا منہ, تو قران جو ہے تمتع سے اولا ہے, اس سے افضل ہے, بہتر ہے. وقیل الاختلاف بیننا وبین الشافعی رحمہ اللہ بناء علی ان القارن عندنا یطوف طوافین. اچھا بھائی, بعض علماء نے یہ ذکر کیا کہ ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا جو اختلاف ہے, ہمارے نزدیک قران افضل اور ان کے نزدیک افراد افضل ہے. اس اختلاف کی وجہ دراصل یہ ہے کہ ہمارے نزدیک حج قران کرنے والا دو طواف کرتا ہے اور دو ہی سعی کرتا ہے, دو طواف کرتا ہے اور دو سعی, ایک طواف عمرے کا اور ایک سعی کس کی؟ عمرے کی. پھر ایک طواف حج کا اور ایک سعی کس کی؟ حج کی. تو دو طواف اور دو سعی کرتا ہے, جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ جو ہیں ان کے نزدیک یہاں پر تداخل ہو جاتا ہے, عمرے اور حج کا جو طواف ہے ان میں تداخل ہو جاتا ہے, ایک ہی طواف دونوں کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اسی طرح عمرے کی سعی ہے اور حج کی سعی ہے, ان دونوں میں بھی کیا ہو جاتا ہے؟ تداخل. تو ایک ہی سعی کافی ہو جاتی ہے عمرے کے لیے بھی اور حج کے لیے بھی. تو ہمارے نزدیک حج قران والا دو طواف کرتا ہے اور دو سعی, اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک حج قران والا ایک طواف کرتا ہے اور ایک ہی سعی. بھائی تو اس وجہ سے اختلاف ہے, ہمارے نزدیک چونکہ دو طواف اور دو سعی ہیں یہ افضل ہیں حج افراد کے مقابلے میں جس میں ایک طواف اور ایک سعی ہوتی ہے, جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک حج افراد افضل ہے, اس لیے کیونکہ وہ فرماتے ہیں کہ حج افراد میں جو ایک طواف اور ایک سعی کی وہ صرف حج کے لیے, اور حج قران میں بھی ایک ہی طواف ہے اور ایک ہی سعی ہے, لیکن یہ حج اور عمرے دونوں کے لیے ہے. تو ایک وہ طواف اور سعی ہے جو صرف حج کے لیے ہو, ایک وہ طواف اور سعی ہے جو حج اور عمرے دونوں کے لیے ہو, اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ صورت افضل ہے جس میں طواف اور سعی صرف کس کے لیے ہو؟ حج کے لیے ہو, جہاں تقسیم لازم نہ آئے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس وجہ سے وہ حج افراد کو ترجیح دیتے ہیں, کیونکہ ان کے ہاں حج قران میں ایک ہی طواف اور ایک ہی سعی ہے, اور ہم اس لیے حج قران کو افضل کہتے ہیں کیونکہ ہمارے نزدیک حج افراد میں تو ایک طواف اور ایک سعی ہے, لیکن حج قران میں دو طواف اور دو سعی ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والے وقیل الاختلاف بیننا وبین الشافعی رحمہ اللہ, اور کہا گیا ہے کہ ہمارے اور امام شافعی رحمہ اللہ کے درمیان جو اختلاف ہے بنا ان, وہ اس بنا پر ہے, اس وجہ سے ہے کہ علی ان القارن عندنا یطوف طوافین ویسعى سعیین, کہ قارن جو ہے ہمارے نزدیک وہ دو طواف کرتا ہے اور دو سعی کرتا ہے, وعندہ طوافا واحدا وسعیا واحدا, اور ان کے نزدیک ایک ہی طواف کرتا ہے اور ایک ہی سعی کرتا ہے. قال وصفۃ القران, صاحب قدوری فرماتے ہیں اور قران کی صفت یعنی قران کا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ان یحل بالعمرۃ والحج مع من المیقات, کہ حاجی جو ہے وہ تلبیہ کہے عمرے اور حج کا اکٹھا ہی, من المیقات کہاں سے؟ میقات سے. ویقول عقیب الصلاۃ, اور نماز کے بعد کہے, کون سی نماز بھائی؟ ہاں احرام کی دو چادریں باندھ لی, پھر دو رکعت سنت پڑھ لی ہے, اس کے بعد کیا یوں کہے بھائی وہ, اس کے بعد وہ یوں کہے اللہم انی اريد الحج والعمرۃ فيسرهما لي وتقبلهما مني, اے اللہ میں حج اور عمرے دونوں کا ارادہ کرتا ہوں, تو اے اللہ آپ ان دونوں کو میرے لیے آسان فرما دیجئے اور ان دونوں کو میری طرف سے قبول فرما لیجئے. تو دونوں کا احرام باندھتا ہے شروع سے ہی,
لأن القران هو الجمع بين الحج والعمرة، اس لیے کیونکہ قران جو ہے وہ جمع کرنا ہے حج اور عمرے کے بیچ، بھائی ان دونوں کو جمع کرنا ہے. من قولی کا، اور یہ آپ کے اس قول سے ماخوذ ہے، قرنت الشیء بالشیء، آپ عربی زبان میں کہتے ہیں قرنت الشیء بالشیء، کب کہتے ہیں؟ اذا جمعت بینہما، جب آپ دو چیزوں کو جمع کر دیں، جب آپ دو چیزوں کو ملا دیں تو پھر عربی زبان میں کیسے کہیں گے؟ قرنت الشیء بالشیء، میں نے ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ ملا دیا، جمع کر دیا. تو یہاں پر بھی کیا کیا گیا، اس احرام کے اندر حج اور عمرے کو جمع کر دیا گیا، تو اس لیے اس کو حج قران کہتے ہیں. وَكَذَا إِذَا أَدْخَلَ حَجَّةً عَلَى عُمْرَةٍ قَبْلَ أَن يَطُوفَ لَهَا أَرْبَعَةَ أَشْوَاطٍ، صورت یہ کہ ایک آدمی نے اشہر حج میں، حج کے مہینوں میں عمرہ کیا، اور عمرے کے افعال کیا کیا ہوتے ہیں میں تفصیل بیان کر چکا ہوں، طواف کرنا ہے اور اس کے بعد سعی کرنی ہے اور اس کے بعد پھر بال کٹوا کر حلال ہو جائے. تو ایک آدمی نے حج کے مہینوں میں عمرہ شروع کیا اور طواف شروع کر دیا، اور طواف میں کل کتنے چکر لگائے جاتے ہیں بیت اللہ کے؟ سات چکر، اور سات میں سے ابھی چار چکر کم از کم باقی ہیں، سات میں سے، کیونکہ سات کا سات میں سے چار ہوں، یہ چار اکثر ہیں، زیادہ ہیں، نصف سے زیادہ. اور آپ پڑھ چکے ہیں للاکثر حکم الکل، اکثر شے کے لیے کل کا حکم ہوتا ہے، بھائی کل کا حکم ہوتا ہے. لہذا اس شخص نے طواف شروع کر دیا لیکن ابھی اکثر طواف باقی ہے، یعنی کم از کم کتنا باقی ہے؟ چار طواف باقی ہے. چاہے اس نے ابھی ایک چکر لگایا ہو، چاہے دو لگائے ہوں، چاہے تین لگائے ہوں، ابھی کتنے باقی ہیں؟ اکثر طواف کے چکر باقی ہیں. اور اسی دوران وہ نیت کر لیتا ہے حج کی بھی، کر کیا رہا ہے؟ عمرہ، اور عمرے کا احرام باندھا ہوا ہے، اور اسی دوران وہ کس کی نیت کر لیتا ہے؟ حج کی بھی نیت کر لیتا ہے. تو یاد رکھیے اس صورت میں بھی اب یہ اس کا حج حج قران بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ حج قران بن جائے گا، اس لیے کیونکہ ابھی عمرے کا اکثر حصہ باقی، اور اب اکثر باقی تو گویا للاکثر حکم الکل، گویا کل عمرہ ہی ابھی باقی ہے، اور اسے پہلے اس نے کیا کر لیا؟ حج کی بھی نیت کر لی، تو یہ احرام حج اور عمرے دونوں کا ہو گیا. اور حج اور عمرے دونوں کا احرام ہو تو اس حج کو کیا کہتے ہیں؟ حج قران کہتے ہیں. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَقَذَا اِذَا أَدْخَلَ حَجَّةً عَلَى عُمْرَةٍ، اور اسی طرح ہے مسئلہ جب کوئی شخص داخل کر دے حج کو، عَلَى عُمْرَةٍ، کس پر داخل کر دے؟ عمرے پر. قَبْلَ أَن يَطُوفَ لَهَا أَرْبَعَةَ أَشْوَاطٍ، قبل اس کے کہ وہ طواف کرے عمرے کے لیے، أَرْبَعَةَ أَشْوَاطٍ، چار چکر، یعنی چار چکر پورے کرنے سے پہلے پہلے اس نے حج کو بھی داخل کر دیا عمرے میں. لِأَنَّ الْجَمْعَ قَدْ تَحَقَّقَ، اس لیے کیونکہ جمع کرنا تحقیق پایا گیا کہ ایک یہ حرام میں حج بھی جمع ہو گیا اور عمرہ بھی جمع. اِذِ الْأَكْثَرُ مِنْهَا قَائِمٌ، اس لیے کیونکہ اکثر جو ہے وہ عمرے میں سے قائم ہے، ابھی بھی موجود ہے، یعنی باقی ہے اس کے ذمے. وَمَتَى عَزَمَ عَلَىٰ أَدَائِهِمَا، اور جب وہ ارادہ کر لے ان دونوں کی ادائیگی کا، تو یسأل التیسیر فیہما، تو وہ اللہ سے دعا کرے ان دونوں میں آسانی کی، بھائی آسانی کی دعا کرے بھائی. وقدم العمرۃ علی الحج فیہ، اور مقدم کرے عمرے کو حج پر، فیہ صورت میں کیا کرے؟ عمرے کو حج پر مقدم کرے، کیونکہ یہ حج قران بن گیا، اور حج قران میں کیا ہوتا ہے؟ عمرہ پہلے ہوتا ہے اور حج بعد میں ہوتا ہے. وَكَذَلِكَ يَقُولُ لَبَّيْكَ بِعُمْرَةٍ وَحَجَّةٍ مَعًا، اور اسی طرح وہ شخص یوں کہے، تلبیہ کہنے لگا نا، تلبیہ کہنے لگا، احرام کی چادریں باندھ لی اور دو رکعت جو سنت ہے وہ بھی پڑھ لیے،
اور اب نیت کرنے لگا اور تلبیہ کہنے لگا ہے تو تلبیہ یوں کہے وَقَذَلِكَ لَيَقُولُ، اور یوں کہے لَبَّئِكَ بِعُمْرَةٍ وَحَجَّةٍ مَعَنْ. وہاں تو کیا کہتا تھا حج افراد میں، لبیک اللہم لبیک، لیکن یہاں کیا کس طرح کہے لبیک بعمرت وحجت معن، کہ عمرہ اور حج دونوں کا اکٹھا ہی لبیک، یعنی دونوں کے لیے میں کیا کہتا ہوں تلبیہ کہتا ہوں، دونوں کے لیے اے اللہ میں حاضر ہوں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ لبیک بعمرت وحجت معن، کہ حج اور عمرے دونوں کا اکٹھا ہی میں لبیک کہتا ہوں، یعنی اللہ ان کے دونوں کے لیے اکٹھا ہی میں حاضر ہوں. لِأَنَّهُ يَبْدَعُ بِأَفْعَالِ، یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ لبیک بِعُمْرَةٍ وَحَجَّةٍ مَعًا، لفظوں پر توجہ ہے بھائی، اس میں عمرے کا لفظ پہلے آیا اور حج کا ذکر بعد میں آیا. بھائی یہ کیا وجہ، عمرے کو پہلے کیوں ذکر کیا؟ تو بتلا رہے ہیں بھائی اس لیے کیونکہ عمرہ پہلے کیا جاتا ہے، لہذا اس کو پہلے ذکر کرے اور حج کو بعد. لیکن اگر کوئی اس کا عکس کر دیتا ہے، حج کو پہلے ذکر کرتا ہے اور عمرے کو بعد میں، اور یوں کہتا ہے لبیک بحجۃ وعمرۃ معا، تو بھی کوئی حرج نہیں. اس لیے کیونکہ درمیان میں واو آیا اور واو صرف جمع کا فائدہ دیتا ہے. جانی زید وعمر، آیا میرے پاس زید اور عمر، کون پہلے آیا؟ کوئی تفصیل نہیں اس کلام کے اندر کیونکہ درمیان میں واو آیا. اس کلام نے صرف اتنا فائدہ دیا اور یہ بتلا دیا کہ میرے پاس زید بھی آیا ہے اور میرے پاس عمر بھی آیا ہے. جانی زید و عمر، زید کا لفظ پہلے ہے، عمر کا لفظ بعد میں ہے، لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ زید پہلے آیا ہو اور عمر بعد میں آیا ہو تب ہی یہ کہہ سکتے ہیں، بلکہ جو بھی صورت ہوئی، چاہے حقیقت میں زید پہلے آیا ہو اور عمر بعد میں، پھر بھی آپ کہہ سکتے ہیں جانی زید و عمر، چاہے دونوں بالکل اکٹھے آئے تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں جانی زید و عمر. عمر پہلے آیا ہو اور زید بعد میں آیا ہو، لیکن لفظوں میں آپ پھر بھی زید کو مقدم کر کے کہہ سکتے ہیں جانی زید و عمر، کیونکہ وہ صرف کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ جمع کا فائدہ دیتا ہے، جیسے کہ آپ علم نحو کے اندر اور اسی طرح اصول فقہ کے اندر آپ پڑھ چکے ہیں تفصیل بھائی. تو لہذا تقدیم و تاخیر سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو کہتے ہیں لِأَنَّهُ يَبْدَعُ بِعَفْعَالِ الْعُمْرَةِ فَقَذَلِكَ يَبْدَعُ بِذِكْرِهَا، اس لیے کیونکہ یہ شخص جو ہے وہ ابتدا کرتا ہے عمرے کے افعال کے ساتھ، تو اسی طرح ابتدا کرے گا عمرے کے ذکر کے ساتھ. وَإِنْ أَخَّرَ ذَلِكَ فِي الدُّعَاءِ وَالتَّلْبِيَةِ لَا بَأْسَ بِهِ، اور اگر اس نے مؤخر کر دیا عمرے کو دعا میں اور تلبیہ کے اندر، لا باس بھی، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. لِأَنَّ الْوَاوَ لِلْجَمْعِ، اس لیے کیونکہ واو جو درمیان میں آیا بِعُمْرَةٍ وَحَجَّةٍ، یہ جو واو درمیان میں آیا لِلْجَمْعِ، یہ کس لیے ہے؟ جمع کے لیے ہے بھائی. وَلَوْ نَوَا بِقَلْبِهِ، بھائی صورت یہ، ایک شخص ہے اس نے حج قران کا ارادہ کیا لیکن تلبیہ وہی پڑھا لبیک اللہم لبیک، یہ لفظ اس نے کہ نہیں کہے لبیک بعمرت وحجت معن، تو کہتے ہیں کوئی حرج نہیں، دل سے ارادہ کر لیا تو کافی ہے، زبان سے کہنا ضروری نہیں. جیسے نماز کے لیے زبان سے نیت نہیں کہتا، صرف دل سے نیت کر لیتا ہے، تو یہ کافی ہے یا کافی نہیں ہے؟ کافی ہے. تو یہاں پر بھی جب دل سے نیت ہے تو وہ کافی ہے اگرچہ زبان سے نہ کہے. یہ معنی وَلَوْ نَوَا بِقَلْبِهِ، اور اگر اس نے نیت کی دل سے، وَلَمْ يَذْكُرْهُمَا فِي التَّلْبِيَةِ، اور ان دونوں کو اس نے ذکر نہیں کیا تلبیہ کے اندر، اَجْزَأَهُ، تو یہ بھی اس کے لیے کافی ہے اعتبارًا بِالصَّلَاةِ، قیاس کرتے ہوئے نماز پر. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.